48 گھنٹے میں پنجاب سے یہ پانی پوری طرح سے ریسیڈ ہو جائے گا، اور اس وقت گڈو کے مقام پر پانی گریجولی انکریز کر رہا ہے، اور اس وقت 5,44,000 کیوسکس کا رائزنگ ٹرینڈ گڈو کے مقام پر ہے، اور آج شام سے اور کل دوپہر تک گڈو پہ پنجاب کے تمام پانیوں کی پیک وہاں پہ ہوگی۔ ابھی کوٹ مٹھن کے مقام پر یہ پانی جو پنجند ڈاؤن سٹریم والا ہے، اس میں مزید تقریباً 2.25 لاکھ کیوسکس یہ شامل ہونا ہے، اور الٹیمیٹلی تقریباً 7 سے 7.5 لاکھ کیوسک یہ گڈو سے ڈاؤن سٹریم سندھ میں داخل ہوگا۔ اس کے بعد میں کوئکلی آپ سے سبمٹ کرتا چلوں کہ اب تک کی جو پنجاب میں ٹوٹل اننڈیشن ہے 4700 اور 44 معاوضہ جات ہمارے 28 اضلاع کے وہ انڈر واٹر ہیں، اور ان تمام جو معاوضہ جات ہیں ولیجز 4700 اور 44، ان کی ٹوٹل جو آبادی ہے جو کسی نہ کسی فارم میں افیکٹ ہو چکی ہوئی ہے وہ 45,70,000 اور 503 نفوس پہ مشتمل ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ریلیف کیمپس ہے ان کا بتدریج اضافہ ہوتا رہا، ساؤتھ میں جوں پانی انٹر ہوتا رہا، اس میں بہاول پور، رحیم یار خان اور ملتان اور باقی جو مظفر گڑھ کے علاقے ہیں، یہاں پہ لوگوں کے لیے ٹینٹ سٹیز بھی، ریلیف کیمپس بھی وہ اسٹیبلش ہوتے رہے، لیکن جو اوپر کے ہمارے اضلاع ہیں ان سے اب بتدریج لوگ، کیونکہ پانی اس وقت سیالکوٹ، گجرات، نارووال، ان علاقوں سے شیخوپورہ، لاہور پوری طرح سے وہ ریسیڈ الحمدللہ کر چکا ہے، اور لوگ دوبارہ اپنے گھروں کی طرف گورنمنٹ کی طرف سے جو نیسسری سپورٹ ہے راشن کی صورت میں، اب عن قریب آپ کا سروے شروع ہونے جا رہا ہے، تو اس کے بعد لوگ ری ایبلیٹیشن کی طرف جا رہے ہیں۔ وہاں سے ریلیف کیمپس کچھ جہاں ضرورت ہے وائنڈ اپ ضرور ہو رہے ہیں، لیکن ساؤتھ میں ان کا نمبر ابھی اگلے چند دن بڑھے گا۔ اس وقت تقریباً 411 ریلیف کیمپس پورے پنجاب میں ہمارے وہ کام کر رہے ہیں۔ ان ریلیف کیمپس میں اس وقت 83,810 لوگ 24 گھنٹے وہ قیام پذیر ہیں، جن کو چیف منسٹر پنجاب کی ڈائریکشنز کے اوپر تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نہ صرف کوالٹی کوکڈ میل دے رہے ہیں، بلکہ ان کو جو میڈیکل اور لائف سٹاک کا کور ہے اس کو بھی پوری طرح سے انشور کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جو میڈیکل کیمپس ہیں 493 ان کی ٹوٹل پنجاب میں تعداد ہے، اور یہ کلینک آن ویلز اور کلینک آن بورڈ سے اوور اینڈ ابو ہیں۔ ان میں تقریباً اب تک 4.25 لاکھ لوگ اپنا علاج کروا چکے ہیں اور میڈیکل کور سے فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ اوور آل یہ پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا ریسکیو آپریشنز تھا، جس میں پاکستان آرمی، ریسکیو 1122، پولیس، خاص طور پہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور باقی تمام اداروں نے اس میں حصہ لیا، اور اس میں اب تک تقریباً 25,12,000 اور 27 لوگوں کو محفوظ مقامات تک پہنچایا۔ اور جب میں ایویکویشنز کی بات کر رہا ہوں تو اس میں وہ والنٹری ایویکویشنز بھی ہیں جو ضلع انتظامیہ اور ریونیو ڈپارٹمنٹ، پولیس کے ریکویسٹ پہ لوگ اپنی مرضی سے نکلے، اور اس میں وہ میجورٹی ایویکویشنز بھی ہیں جو ہمیں ہیلی کاپٹرز سے، بوٹ سے اور دوسرے ذرائع سے کروانی پڑی، اور وہ فورسڈ ایویکویشنز بھی ہیں کہ جہاں تھوڑی انفارچونیٹلی نہ چاہتے ہوئے بھی گورنمنٹ کو سختی کرنی پڑی۔ اس کے بعد میں یہاں پہ یہ بھی ذکر کرتا چلوں کہ یہ پنجاب کی تاریخ کے سب سے بڑے ریسکیو آپریشن ہونے کے باوجود اس میں الحمدللہ اپر پارٹ سارے میں یہ بڑے احسن طریقے سے ہوا، لیکن ساؤتھ میں آ کے اس میں کچھ حادثات ضرور ہوئے، جس کو نہ صرف پروفیشنلی دوبارہ ریویو بھی کیا جا رہا ہے ان کی کازز کو، اور فیوچر کے لیے ان سے سبق بھی سیکھا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ٹوٹل اینیملز ہیں، کیونکہ لائف لائن ان تمام افیکٹیز کی وہ ان کے مال مویشی ہیں، اب تک گورنمنٹ آف پنجاب اپنے تمام تر وسائل سے 20,19,237 جانوروں کو ٹرانسپورٹ کر چکی ہے ٹو دا سیفر پلیسز۔ اور جب ٹرانسپورٹ کیا گیا تو نہ صرف جانوروں کو ٹرانسپورٹ کیا گیا، ان کے لیے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے چارے کو انشور کیا، اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن لائف سٹاک نے ان کے ونڈے کا انتظام کیا۔ آخر میں اس وقت تک کی انفارچونیٹ جو ڈیتھ ٹول ہے وہ آپ سے شیئر کروں گا۔ وہ پنجاب میں اس وقت تک انفارچونیٹلی 101 اموات ہو چکی ہیں، اور ان انفارچونیٹ ڈیتھس کو چیف منسٹر پنجاب کی ڈائریکشنز کے اوپر تمام ایڈمنسٹریشنز نے
24 سے 48 گھنٹے میں ان کے لواحقین کو ایز پر دی گورنمنٹ آف پنجاب کمپنسیشن پالیسی کمپنسیشن کو انشور کر لیا ہے کہ پنج ند پہ پچھلے 8 سے 10 گھنٹے میں تقریباً 70 سے 80 ہزار کیوسکس پانی کم ہوا. آپ نے دیکھا کہ پنج ند نے 7,03,000 کیوسکس کی اپنی پیک اچیو کی، اور وہ پانی جو 26 اگست کی رات چناب سے، راوی سے اور اس سے پہلے ہی ستلج میں جو پانی چل رہا تھا، الٹیمیٹلی یہ اپنے رستوں سے ہوتا ہوا، اور خاص طور پہ چناب اور راوی نے جس طریقے سے ملتان کو افیکٹ کیا، اور ایڈمنسٹریشن کے لیے، گورنمنٹ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج رہا. ستلج کی آپ نے دیکھا کہ ستلج ان دونوں دریاؤں راوی اور چناب سے پہلے ایک سپر فلڈ کی سچویشن میں تھا. اس سیزن میں 3,85,000 کی پیک ستلج نے. اس وقت پوری طرح سے ایک شارپ ڈکلائن ستلج میں آ رہا ہے. اس وقت اگر میں کوئکلی آپ کو بتا سکوں تو قصور کے گنڈا سنگھ کے مقام پر 83,000 کیوسکس چل رہا ہے، اور نیچے جو سلیمان کی اور ہیڈ اسلام، اور جہاں ہم اس وقت جس ضلع میں بیٹھے ہیں بہاولپور کو جو ڈاؤن سٹریم ہیڈ اسلام اور میلسی سائفن جو افیکٹ کرتا ہے، اس وقت پانی ہیڈ اسلام ڈاؤن سٹریم 82,000 کیوسکس ہے، اور اسی طرح 95,000 میلسی سائفن پہ اس وقت چل رہا ہے. اگلے 24 گھنٹے میں انشاءاللہ ستلج اور یہ بہاولپور ڈویژن بھی پوری طرح سے اس میں پانی ڈاؤن ورڈ اس کا ٹرینڈ آپ کو محسوس ہوگا، اور جو فلڈ پلین انفارچونیٹلی ہمارے اننڈیٹڈ ہیں ان میں لوگوں کو افیکٹیز کو یہ ایک ویزیبل فرق اس میں نظر آئے گا.